ناظرین آپ کا افسوسناک خبر سے آگاہ کریں گے. محمد ایجنسی میں بارودی سرنگ کے دھماکے میں ایک اہلکار شہید اور ایک زخمی ہو گیا ہے. ذرائع کے مطابق محمد ایجنسی کے علاقے چمر گنج میں بارودی سرنگ کا دھماکہ ہوا اس وقت ہوا جب ایک اہلکار چیک پوسٹ کے لیے پانی لے کر جا رہا تھا. ذرائع نے بتایا کہ دھماکے کے نتیجے میں ایک اہلکار شہید اور ایک زخمی ہو گیا ہے. زخمی اہلکار کو فوری طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق واقعے کے بعد سیکیورٹی اہلکاروں کی بڑی تعداد نے موقع پر پہنچ کر جائے وقوع کو گھیرے میں لے لیا ہے اور قریبی علاقے میں سرچ آپریشن بھی شروع کر دیا ہے.